روہی رنگ فرید پروگرام کے ساتھ آپ کا ساتھی آپ کا میزبان ایاز صابر بلوچ آپ کی خدمت میں حاضر و سلام عرض کرتا ہے، اس امید چاہت یقین کے ساتھ کہ آپ جہاں ہوں گے خوش ہوں گے، شاد اور آباد ہوں گے۔ آج فرید رنگ سے آپ کے ساتھ انتخاب سے آپ کو پیش کر رہے ہیں کہ عامل مارو مارڑو تھل وچ کر دیاں تھاں، ماراں حقلاں کوکڑیاں کر کر لمبڑیاں بہاں، کہ اے میرے مارواڑ کے محبوب، اے میرے قاتل، اب تو میرے پاس آ جا، تیرے فراق میں تھر کے چٹیل میدانوں میں باہیں پھیلائے فریادیں کر رہی ہوں اور چیخ چیخ کر تجھے آوازیں دے رہی ہوں۔ بھول گئی رسماں ریتاں جینڈی لکڑیاں پیتاں، بھٹ پے خیش کبیلڑے پر ہک تے کو چاہاں، کہ جس دن سے تجھ سے پریت لگی دنیا داری بھول گئی، سارے کم کار بھول گئے، بس تیری چاہت تیری یاد ہی رہتی ہے، اپنے پرائے سب بھول گئے۔ کیویں جیوے جالڑے سنجڑی ہیر سلیٹی، رانجھڑ تخت ہزارڑے نیکیاں لائیاں کہاں، کہ یہ رانجھا تخت ہزارے والے نے واپس چلا گیا، تمام میری امیدوں پر اداسی چھا گئی اور بیچاری ہیر سلیٹ جیے کیسے تو کس لیے جیے۔ ماں پیو ویر وسارم راول ڈتڑ مرولا، پاواں لیرے میلڑے چولی چننی لہاں، کہ مجھے ماں باپ نے بھلا دیا، محبوب بھی اکیلا چھوڑ گیا، اس کے بغیر چولی چننی اچھی نہیں لگتی، پھٹے پرانے کپڑے پہننے لگی ہوں۔ جہن دی چوٹ فرید نو لایو لا دکھلایو، مول نہ وسرم تیڑیاں سانول ناز نگاہاں، کہ اے فرید، فرید کو تو نے ایسی ایک زبردست چوٹ لگائی اور چوٹ لگا کے دکھلائی کہ جس طرح چوٹ لگاتے ہیں، کہ میں ابھی تک تیری نگاہ ناز کی گرفت میں ہوں۔ تو یہ انسان کی جو اس کیفیت ہے، آپ سرکار مدینہ سرور سینہ تاجدار مدینہ کے فراق میں جو مسلمان جہاں پہ بھی دنیا میں ہو اس کی جو کیفیت ہوتی ہے، اس کو بیان کیا ہے خواجہ فرید سعید نے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو، ہمیں زندگی اسلام پہ بسر کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق فرمائے اور ایمان کی حالت میں موت نصیب فرمائے، زندگی میں توبہ نصیب فرمائے سچی۔ پاکستان پائندہ۔